مردان پشاور پنڈی کوٹا کلر ایک گاڑی ہے اگلے تو نکتے کھا دیں لو جی اے سارے دوارا جی چگی پتھارے نہ دے رانے ندیم نہ جی ایک کزار بھی اوستاد پتو زفری گروپ جی اور ادھر وہ رہے تیر رہے ادھر وہ رہسکاو صاحب ادھر وہ جلچوے صاحب ادھر وہ رہے تربی صاحب ادھر وہ سردار بدر صاحب سردار ملیم جنید بھائی آپ کوٹا فرحان مرزا پکے سپورٹر سردار اٹال مروح نمنا آف جا چلی ایجر عباس بھی ایک شوبر دوسروں کی درسی ایک کشتی یلا پلیر ہے کیا ہو باس اٹھنا ذرا پھرے نا ایک باری جب کٹیا کرنا لو نام تو رڑیا یاد یہ نا چنگی بٹھانے دی چیلنج کی دوا اچھر بیک کھلے وے بند کھولی ہوئی Yeah.